وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا منصب سنبھالنے کے بعد پہلا غیر ملکی دورہ، وزیر خارجہ ایک روزہ دورے پر آج کابل جائیں گے۔ افغان وزارت خارجہ میں پاکستانی اور افغان حکام کے درمیان وفود کی سطح پر مذاکرات بھی ہوں گے۔ ملاقات میں دو طرفہ تجارتی امور، افغانستان پاکستان ایکشن پلان فار پیس اینڈ سٹیبلٹی پر بھی بات چیت کی جائے گی۔ تو آپ کو بتائیں کہ شاہ محمود قریشی اپنا منصب سنبھالنے کے بعد یہ پہلا سرکاری دورہ کرنے جا رہے ہیں، اور جیسا کہ انہوں نے یہ بات واضح طور پر بتائی تھی کہ ان کا پہلا دورہ جو ہوگا وہ افغانستان کا ہوگا، اور اپنے ہمسائے ممالک کے ساتھ پاکستان اچھے تعلقات چاہتا ہے، اسی لیے وہ یہ دورہ جو ہے افغانستان کا کریں گے، اور ایسا ہی ہو رہا ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ وزیر خارجہ ایک روزہ دورے پر آج کابل جا رہے ہیں۔